रहमान अस्सलाम वालेकुम प्यारे दीन इस्लामी बहन भाइयों माँ बेटियों, मेरे चैनल उम्मे असदुल्ला को मैं खुश आमदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह तबारक व तआला आपको तंदुरुस्ती और सही सलामत और खुशियाँ अता फरमाए और हर तकलीफ़ और परेशानी से अल्लाह तबारक व तआला आप अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो मेरे प्यारे मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। और मैं आपको यजीद के कुछ हालात बता रही हूँ जो कि कहते हैं कि यजीद जो गरोह कहता है, आओ अब मदीना में जाते हैं, आओ अब मदीना मुनव्वरा की हुर्मत और अहले मदीना की इज़्ज़त वक़ार ताजदार मदीना ही की ज़बान पाक से सुनते हैं। वो मदीना मुनव्वरा की हुर्मत किस तरीके से बता रहे हैं। ला युरीदु अहल मदीनता बिस्सूइ इन इल्ला दाबाहुल्लाहु ताला फिन्नारी ज़ुनूबिर रिस्या के जो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि जो भी अहले मदीना से बुराई का इरादा करेगा तो अल्लाह ताला इसको कली की तरह बुखलाएगा। और ये हदीस तिरमिज़ी शरीफ जिल्द 2 सफ़ा नंबर 232 हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन गश्शल अरबा लम युदखिल फी शफ़ाअती वलम तनलहु मुवद्दती कि जिसने अहले अरब को डराया धमकाया वो क़यामत के दिन मेरी शफ़ाअत से महरूम रहेगा और मेरी हमदर्दी को न पाएगा। तो ये तो मैं आपको हदीसें बता रही हूँ इसलिए कि आप देखें इस हदीसों के रूह से कि यजीद ने क्या कारनामे दिखाए थे। तारीख़ुल खुलफ़ा सफ़ा नंबर 146 बाहवाला मुस्लिम शरीफ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अख़ाफ़ा अहल मदीनती अख़ाफ़ाहुल्लाहु व अलैहि लानतुल्लाहि वल मलाइकति वन नासी अजमईन कि जिसने मदीना पाक में बसने वालों को खौफज़दा किया, क़यामत के दिन अल्लाह ताला उसको खौफज़दा करेगा और उस पर अल्लाह और उसके तमाम फरिश्ते और तमाम इंसानों की लानत है। और ये हदीस इब्ने माजा शरीफ सफ़ा नंबर 14 हज़रत ज़ैद बिन अरकम से है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत अली, हज़रत फ़ातिमा और हज़रत हसन और हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम से फरमाया, अना सल्मुन लिमा सलमतुम व हर्रबुल लिमा हरबतुम कि जिसने तुम्हारी सलामती चाही इसकी मैं सलामती चाहूँगा और जो तुमसे लड़ा उसने मुझसे लड़ाई की। सैयदुल मुरसलीन ने इन अहादीस मुबारक की रोशनी में यजीद को क्या कहा सकता है। इन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों की रोशनी में हम यजीद को क्या कह सकते हैं और आप ख़ुद बताएं उसको कैसे ही कह सकते हैं। और ये फ़ैसला यजीद की लश्कर कशी से जो कत्ल व गारत और वाशत व बर्बरियत फैली और मदीना मुनव्वरा की जो बेहुरमती हुई और अलिहालियान मदीना की जो बेइज्जती हुई कि इसके जुर्म में इसको क्या कह सकते हैं कि ये जो कहते हैं अमीरुल मोमिनीन थे। इन खारजी मुल्लों को इन हदीसों से जवाब दे रहे हैं हम। अन सईद इब्न अब्दुल अज़ीज़ क़ाला लम्मा मिशकात शरीफ सफ़ा नंबर 545 बाबुल करामात में मैं हवाला हदीसें आपको बता रही हूँ। अन सईद इब्न अब्दुल अज़ीज़ क़ाला लम्मा काना अय्यामल हर्रती लम युअज़्ज़िना फ़ी मस्जिदिल नबी अलैहिस्सलाम सलासन वलम यक़ुम के हज़रत सईद बिन
عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ یزید نے جب مدینہ منورہ پر لشکر کشی کی، جس کو ایام حر کے دن کہتے ہیں، وہ ایام حر کے دن تھے، تو 3 دن تک مسجد نبوی میں نہ ہی اذان ہوئی اور نہ ہی نماز ہوئی اور حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک کونے میں چھپ کر بیٹھے رہے اور کیونکہ ان کو نماز کے وقت کا پتہ نہیں چلتا تھا، مگر جب نماز کا وقت ہوتا تو وہ فرماتے ہیں سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس سے اللہ اکبر کی آواز آتی تھی۔ تاریخ خلفاء صفحہ نمبر 146۔ علامہ شیخ جلال الدین سوتی رحمہ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ جس وقت یزید نے مدینہ منورہ پر چڑھائی کی تو نہیبت المدینہ وفتض فیہا الف عذرا، مدینہ پاک کو لوٹا گیا اور پاک دامن دوشیزاؤں کی عصمت دری کی گئی، یہاں تک کہ 1000 عورت نے ناجائز بچے جنے۔ یہ ابھی بھی اس کو جنتی کہتے ہیں، خارجیوں ملوں۔ کیا آپ نے تاریخ نہیں پڑھی؟ کہاں سے پڑھ کر آئے ہو مولوی بن کر؟ یزید کو پیدائشی جنتی کہنے والے خارجیوں، مجھے بتاؤ مدینہ منورہ میں جو کچھ ہوا یہ کس نے کیا؟ یہ کام کس نے کیے؟ مدینہ منورہ پر لشکر کشی کرنے سے وہاں کے رہنے والوں کے بے عزتی اور توہین نے ہوئی کہ نہیں، اور مدینہ پاک کی بے حرمتی کے ان آبرو اور آؤ اب بھی باز آ جاؤ، خارج ملا اب بھی باز آ جاؤ، اپنے گمراہ کن عقیدے سے توبہ کر لو جو یہ عقیدہ رکھتے ہیں ایسی کتابوں پر۔ اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے محبوب پاک کے صدقے اور اہل بیت کے وسیلے سے معاف فرما دے گا۔ توبہ کر لو ایسے عقیدے سے، اور کل قیامت کے دن تم امام علی مقام کے پیارے نانا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو کون سا منہ دکھاؤ گے؟ یزید اور ابو یزید لاہوری مصنف رشید ابن رشید اور دوسرے خارجی مولوی یزید کی حمایت اور بدعمالیوں اور عیاشیوں اور اس کے فسق فجور پر وہ پردہ ڈالنے کے لیے بخاری شریف کی ایک حدیث پاک کو پیش کر کے اس کو پیدائشی جنتی ایک حدیث کو پیش کرتے ہیں صرف، اور ہم نے کتنی حدیثیں آپ کے سامنے رکھیں اور حضرت امام حسین کی شہادت سے بر ذمہ قرار دینے کی ناکام کوشش کرتے رہے، حالانکہ اس حدیث پاک سے یزید کا دور کا بھی تعلق نہیں ہے، کیونکہ یہ حدیث دور کا تعلق بھی نہیں ہے، کیونکہ حدیث پاک میں ہے اولن جیشی یغزو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس لشکر کے لیے مغفرت ہے، اور وہ لشکر مغفور ہے جو سب سے پہلے قسطنطنیہ پر چڑھائی کرے گا، اس لشکر کا نام کہا ہے۔ اور یہ پہلا لشکر تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زیر کمان کیا گیا تھا، اور یزید اس سے پہلے لشکر میں شامل نہیں، جیسا کہ تم خارجی ملا نے بتایا ہے۔ یہ دالہانیہ جلد صفحہ نمبر 229 میں ہے۔ ثم کان امیر الثانی ابنہ یزید کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لڑکا یزید بھی دوسرے لشکر کا امیر ہوا، ہوا شیخ خسانی،
اور وہ یزید جس لشکر کا امیر ہوا وہ دوسرا لشکر تھا۔ اور پھر حضرت ام حرام نے عرض کی یا رسول اللہ، جس لشکر کے لیے اللہ کی طرف سے مغفرت ہے مجھے بھی اس لشکر میں شامل کر لیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اناستا من الاولین، کہ تو پہلے لشکر میں سے ہے۔ تو علامہ ابن کثیر کی مسند روایت کے مطابق یہ حقیقت پوری طرح واضح ہوتی ہے کہ جس لشکر کے لیے جنتی ہونے کی خوشخبری دی گئی تھی یزید اس لشکر میں شامل نہیں تھا۔ اور اگر خارجی مولویوں کی بات کو مان بھی لیا جائے تو پھر بھی ہر عموم میں بعض خصوص کے قاعدے کے مطابق یزید کو اس مقام سے ہٹایا جائے گا، اس لیے اس کے بدعمال اور شرمناک کام ہے، اور اس کی بے حیائی اور فسق و فاجر ایک پہلا آدمی ہے جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر تبدیلیاں کی۔ خارجی مولوی جس بخاری شریف کی حدیث پاک کا کمزور سہارا لے کر اور بات کو الٹ بتا کر پاک دامن دین کو دھبا لگا رہے ہیں، ان کو چاہیے کہ اپنی باتوں پر غور کریں۔ بخاری شریف کتاب الجہاد میں صفحہ نمبر 402 میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ